السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بغیر سحری کے روزہ رکھنا کیسا ہے؟ یعنی اگر کوئی شخص سحری نہیں کیا تو کیا اس کا روزہ ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا؟ آج یہ بھی عوام میں بہت مشہور ہو چکا ہے کہ ہم سحری نہیں کرتے ہیں تو ہمارا روزہ نہیں ہوگا, روزہ نہیں رکھتے ہیں, اور اس کی وجہ سے کچھ ہمارے بھائی کیا ہے کھلم کھلا کھانا شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں, بغیر سحری کے روزہ رکھنا جائز ہے, یعنی اگر کوئی شخص سحری نہیں کیا ہے تو بھی اس کا روزہ ہو جائے گا. فتاوی عالمگیری میں صاحب کتاب الصیام میں ذکر کیا گیا ہے کہ اگر کسی شخص نے سحری نہیں کیا تو اس کے روزے میں کوئی فرق نہیں ہوگا, لیکن مستحب یہ ہے کہ وہ سحری کر لے. حدیث مبارکہ میں ہے, جیسے کہ صحیح ابن حبان میں اور امام طبرانی نے المعجم الاوسط میں ذکر فرمایا ہے, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر درود بھیجتے ہیں. اللہ اور اس کے فرشتے جو ہے وہ جو شخص سحری کھاتا ہے اس پر کیا ہے, درود بھیجتے ہیں. اور مسند احمد میں کتاب الصیام, میں باب و فضیلت السحر میں ذکر فرمایا, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری کل کا کل برکت ہے, اسے نہ چھوڑو اگرچہ ایک گھونٹ پانی ہی کیوں نہ ہو. یعنی ایک گھونٹ پانی ہی پی لیا کرو تو یہ کیا ہو جائے گا, سحری ہو جائے گا. اس لیے کہ وہ آگے فرماتے ہیں, اس لیے کہ سحری کھانے والوں پر اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. تو سحری کھانا یہ کیا ہے, مستحب ہے. لیکن اگر کوئی شخص کسی وجہ سے یا نیند نہیں کھلی یا کسی اور وجہ سے اس نے سحری نہیں کیا تو اس کے روزے میں فرق نہیں پڑے گا, اس کا روزہ ہو جائے گا. اللہ حافظ.